علی کو دیتا مگر زینب عالیہ جیسی بیٹی نہ دیتا. اجرکم اللہ, مولا آپ کا پرسہ قبول فرمائے. جو 36 شہروں سے ایک فقرہ میں نے پڑھنا ہے عبادت کی تکمیل کی خاطر, جو 36 شہروں سے 72 بازاروں سے ہر موڑ پہ یہی کہتی رہی ہے چادر دے دو میں علی کی بیٹی ہوں. اجرکم اللہ, مولا آپ کا پرسہ قبول فرمائے. جب بہن آئی ہے نا بھائی کے لاشے پہ 11 محرم کو, بابا جی 3 بہن کی ہے بہن نے, اینا راسو کا یاخی, اینا لباسو کا یاخی, اینا خاتمو کا یاخی. میرے بھائی تیرا سر کون لے گیا جس کے سینے میں کلیجہ ہے پتھر نہیں ہے؟ 3 بہن کے میرے بھائی تیرا سر کون لے گیا, تیرا لباس کون لے گیا, اور تیری 5ویں انگلی کون لے گیا؟ بہن نے 3 بہن کی ہے مگر بھائی نے بس ایک جواب دیا, کٹے ہوئے گلے سے آواز آ رہی تھی, اے نا ریتا ہو کے یا اختی زینب, او بہن پہلے تو بتا او تیری چادر کون لے گا؟ اجرکم اللہ, مولا آپ کا ماتم قبول فرمائے. او ہائے کر کے رونے والا بی بی زینب کی غربت کا میں نے ایک فقرہ پڑھنا ہے. سیدزادہ تشریف فرمائے ہے, میں سادات کی کنیز کا بیٹا ہوں, اگر دل دکھے تو للہ مجھے معاف کرنا دے سید بیٹے ہو. بازار کے گزر جانے کا فقرہ پڑھتا ہوں, میری جرت نہیں بازار اور دربار کے فقرے پڑھوں, لیکن گزر جانے کے بعد کا میں نے ایک فقرہ پڑھنا ہے. جس بندے کا سینہ نہیں دکھتا وہ ماتم ضرور کرے گا. اگر وہ قافلہ بازار شام سے گزر گیا, مہینہ ایک گزرا, مہینے 2 گزرے, مہینے 3 گزرے, مہینے 6 گزرے, 6 مہینے گزرنے کے بعد ایک یمنی تاجر تجارت کے سلسلے میں اسی بازار شام میں آیا, اس نے آ کے دیواروں پہ خون کے داغ دیکھے. ایک دکاندار سے پوچھتا ہے کیا شام والے قربانیاں چھتوں پہ کرتے ہیں تو دیواروں پہ خون کے داغ ہے؟ دکاندار کہتا ہے نہ خود رو نہ مجھے رولا. وہ کہتا یہ قربانیوں کا خون نہیں ہے, آج سے 6 مہینے پہلے ایک غریب کی بہنوں کا گزر ان شام کی گلیوں سے ہوا تھا, اتنا مارا تھا ان حرام زادوں نے ان سید زادیوں کو. کسی دیوار پہ زینب کا خون ہے, کسی پہ سکینہ کا خون ہے, کسی پہ اصغر کی ماں. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا علی دینک بحرمت محمد و آل الاطہار. مومنین پریشان نہیں تھی ہونا, اعلان سن گئے نو, اج دا روز 10 محرم تو کم روز نہیں, مناسبت ہے جڑے زائرین کرام زائر